बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आवाम के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू की और एक सिलसिला शुरू किया बराह रास्त सवालात लेने का। अपोजिशन की जानिब से बड़ी तनकीद की जा रही है कि भाई प्लांटेड सवाल थे और मुख्तसर सवाल जो हैं उनको ऑन एयर किया गया। आज इस मौजू पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ 4 फरवरी को पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की एक बड़ी बैठक लगने जा रही है। ना इस्तीफ़े आए, लॉन्ग मार्च भी नहीं हुआ, सेनेट इलेक्शन भी लड़ने जा रहे हैं। अब 4 फरवरी को क्या होगा, इस पर आज हम बात करेंगे। साथ ही साथ आज सुबह से ही इल्लामा इकबाल, शायर मशरिक़ इल्लामा इकबाल के मुजस्समे को लेकर बड़ी ज़्यादा तूफ़ान बदतमीज़ी जो है, वो सोशल मीडिया पर की जा रही है। गुलशन इकबाल पार्क में वो मुजस्समा बनाया गया, मालियों की जानिब से, और उस पर जो है वो क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। एक आखिरी इशू ये कि इस्लामाबाद में कल रात एक ट्रैफ़िक हादसा हुआ, उसकी क्या डिटेल्स हैं, ये तमाम अहम मामलात हैं, मौज़ूआत हैं, जिन पर मुबश्शिर लुक़मान साहब का तजिया लेना है। मुबश्शिर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सबसे जनाब। पहले तो मुबारक हो, वज़ीर आज़म इमरान खान जो बराह रास्त सब लोगों के साथ सवालात ले रहे हैं। और अपोजिशन की जानिब से कहा जा रहा है भाई प्लांटेड सवाल थे और मुख्तसर जो सवाल थे सिर्फ उनको ऑन एयर किया गया, जो बाकी मज़ीद कॉल्स आई थी उनको नहीं ऑन एयर किया गया। या एक घंटे में कितनी कॉलें आती हैं और कितने सवाल और जवाब हो सकते हैं? आप एक घंटे का प्रोग्राम करते हो, उसमें कितने क्वेश्चंस होते हैं? चलिए ये बताएं। लेकिन वज़ीर आज़म से तो सर मैं सवाल कुछ लोग और करना कह रहा चाहते हूँ हैं। कि वो या तो टाइम ज़्यादा कर लें। अब ठीक है। टाइम ज़्यादा करेंगे तब भी होगा। मैं तो इस एक्सरसाइज के खिलाफ हूँ। अच्छा। ये कॉल करने, ये ड्रामा है। और अपोजिशन की भी बात हक पे जाने पे, और जो वज़ीर आज़म हाउस है उनकी भी बात सच है। इसलिए ऐसे ड्रामे का फ़ायदा नहीं है जिसमें कोई विन नहीं है, कोई फ़ायदा भी नहीं है लोगों का। यानी मुझे तो पहले ये बताएं कि पीएम कंप्लेंट सेल और सीएम कंप्लेंट सेल क्या कर रहा है कि अगर आपने कॉल्स लेके लोगों से पूछना है कि क्या सही है। हालात है। और जब हम प्राइम मिनिस्टर कंप्लेंट सेल उठा के देखते हैं और उसमें जो एक लॉग है कंप्लेंट्स का, अगर उसमें 1% भी इन कॉलों में नहीं आता तो इसका मतलब है ऑपोजिशन की बात सही है प्लांटेड कि ये कैसे? प्लांटेड है। वज़ीर आज़म का इसलिए मैं कह सकता हूँ कि मैंने बहुत साल वज़ीर आज़म का इंटरव्यूज़ किया, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उससे जो मर्ज़ी सवाल कर ले। और अगर उन्होंने किसी सवाल का जवाब ना देना, वो बड़े आराम से कह देंगे कि इसको छोड़ें, आप आगे चलें। यू नो, ही इज़ केपेबल ऑफ दैट। ये उनकी टीम जो ओवर प्रोटेक्टेड हो जाती है, सही ये है। उस टीम ने गंद कराया सारा। और ये नवाज़ शरीफ के साथ भी हुआ था। हाँ जी। नवाज़ शरीफ ने जब ये शुरू किया था तो यहाँ तक हुआ कि मियाँ साहब ने तो कोई ऑर्डर नहीं दिया, लेकिन एक फैसलाबाद में किसी ने एक औखा सवाल पूछा, आधी रात को एजेंसी आके उसको उठा के ले गई। अच्छा, उस बंदे को उठा के हाँ, ले गए? उसको उठा के ले गई। मैं नहीं कह रहा कि मियाँ साहब ने किया, मैं ये बता रहा हूँ कि लोग जो इर्द गिर्द होते हैं ना, वो ज़्यादा प्रोएक्टिव हो जाते हैं और ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। और वो ऐसी बातें, वज़ीर आज़म को खुद अगर सवाल और जवाब करना है तो उनको पहले ये सोचना चाहिए कि उनके जो 4 स्पोक्स पर्सन हैं, 18 जो स्पेशल असिस्टेंट्स हैं उनका क्या फ़ायदा और है? 37 जो पंजाब के स्पोक्स पर्सन हैं, 4 जो केपीके के स्पोक्स पर्सन हैं, 1 जो यूके का स्पोक्स पर्सन है, ये मर गए सारे। हाँ, उनका क्या फ़ायदा था? इनका क्या फ़ायदा? इनको क्यों पोर्टफोलियोज़ बिल्कुल। दिए हुए हैं? इनको क्यों अय्याशियाँ हैं? ये क्यों अपना दफ्तरों में बैठते हैं? ये क्यों विज़िटिंग कार्ड लेके फिरते हैं और लोगों से अपना फ़ायदे उठाते हैं? देखिए, हुकूमत में लेयर्स बनाई जाती हैं और उन लेयर्स का एक फ़ायदा होना चाहिए। जो सवाल और जवाब आपने एक स्पोक्स पर्सन से करना है, वही अगर आप वज़ीर आज़म से कर रहे हैं तो फ़ायदा क्या है? सही है। फिर उसका कोई बिल्कुल ठीक फ़ायदा है। नहीं है। और ये वज़ीर आज़म की गलती है, उनको ये सोचना चाहिए था। उन्होंने एफ़र्ट किया, उन्होंने हिम्मत की, उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं पब्लिक को जवाब दे दूँगा। और वो नीचे से बैठ के लोग कंट्रोल कर रहे हैं कि आपका रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। मैंने हामिद मीर की ट्वीट देखी है। हामिद मीर ने कहा कि जी 4 बजे रिकॉर्डिंग हुई है और 7-8 बजे हाँ जी। उसको ऑन एयर किया है। तो मुझे तो उसमें कोई शक नहीं है कि रिकॉर्डिंग हुई होगी। दिस इज़ सही हाउ है। थिंग्स वर्क। आई मीन कि आप इतना लूज़ तो नहीं छोड़ सकते कि वो लाइव उसको रॉ चला रॉ दें वाले ज़्यादा। जो हैं या कोई इंडिया भी, के कोई भी। एजेंट्स हैं वो आके उसमें कुछ तल रहे हों, उनको वो इजाज़त तो नहीं दी जा सकती। बट ये कॉन्सेप्ट ही सही नहीं है। अच्छा, सही है। आपने बहुत करना है तो आप कायद-ए-आज़म या अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटीज़ जो इस्लामाबाद में है, आप वहाँ पे स्टूडेंट्स के सामने बैठ जाएँ, जो तो रजिस्टर्ड खुली स्टूडेंट, कचहरी टाइप ऐसी खुली लगा दें। कचहरी चाहे वो स्टूडेंट्स हैं, पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, सही है। ठीक है ना? अब ये कैसे हो सकता है कि एक सवाल महंगाई पे नहीं हुआ, ठीक है ना? कोई एक सवाल महंगाई पे नहीं हुआ, इसका मतलब है कि अवाम की जो चीखें निकली वो गलत है। सही है।
یا وہ کوئی ہوئے ہیں اس کو آن ایئر نہیں کیا گیا, جو دکھایا بھی ہے, نہیں نہیں میں جو آن ایئر میں بات کر رہا ہوں نا, کہ اگر وہ گیا, ہوتا وہ ہوا تو تو وہ, نظر آ جاتا. یعنی یہ تو میں مان ہی نہیں سکتا کہ کوئی سیگمنٹ کا آدمی ہے جو اس سے نہیں افیکٹڈ, ٹھیک ہے نا, کسی نہ کسی طرح. اور یہ میں آپ کو بتا دوں, اگر یہ بالکل جینون ہوتا تو پہلے جو 2 یا 3 سوال ہوتے ہیں نا, باقی سوال اسی لائن پہ آ جاتے بالکل سن ٹھیک کے. ہے, یہ ہم بھی تو پتہ ہے, انٹرویوز بالکل کرتے ایسے ہیں نا, ہی ہمیں ایسے پتہ ہی ہے نا کہ لوگ ایک دم سے اس کو ٹو کر لیتے ہیں. ٹویٹر پہ ایک ٹرینڈ بنتا ہے نا ایسے ہی ہے. ایک چیز کو لے کے, تو یہ نہیں اچھا ہوا. اور یہ پرائم منسٹر کو اوائڈ کرنا چاہیے. ان کے ایڈوائزرز جو ہیں وہ ان کو خراب کرا رہے ہیں. پرائم منسٹر کا اوور ایکسپوجر ہو گیا, ہر روز ان کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, ہر روز ان کے بیان آ رہے ہیں, ہر روز وہ ٹی وی پہ آنا شروع ہو گئے ہیں. لوگ تنگ آ جائیں گے. یعنی اس ایکٹیویٹی کا کوئی فائدہ نہیں ہوا, نہیں نقصان ہے. نقصان ہوا. ہاں, مجھے لگتا ہے کل پرائم منسٹر نے مارکس لوز کیے ہیں. اچھا, یہ جواب ابھی تک وہی ہے جیسے ہم کنٹینر پہ چڑھے ہوئے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ریاست مدینہ جو ہے وہ جد و جہد ہے, یہ ہے وہ ہے. ابھی وہ پروڈیوسر صاحب بھی ہمارے بتا رہے تھے سر کہ وہ سوال 40 سیکنڈ کا ہوا, جواب انہوں نے 20 منٹ کا دیا. وہ تو ایسے ہی تھا جیسے وہ کوئی انٹرویو دے رہے چلیں ہیں وہ کسی تو اب اینکر ان کو. کی مرضی ہے, پرائم منسٹر ہے, وہ وہ نے جتنی پوری مرضی اکانومی کی. سمجھائی ہے ان لوگوں کو. اب یہ دیکھیں نا, یہ زیادتی ہے. پھر وہ سارے جو اکانومی کے لوگ رکھے ہیں ان کو فارغ کر دیں. بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے نا, کیا اس کا مطلب باقی لوگ اپنا کام نہیں کر رہے, سب کچھ پی ایم کو کرنا پڑ رہا ہے. اور یہی تو مسئلہ ہو رہا ہے اس حکومت میں. اور مجھے ایکچولی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے. میں نے کل دیکھا ہے 10-1 منٹ, میں نے آپ سمجھے رات کو 2 سوال تک تو دیکھے ہیں. اور جب اوپننگ ہو رہی تھی اس کی, مجھے اس وقت سمجھ آ گئی تھی کہ آگے باقی دیکھ کا ایک دانہ کھانے کے بعد کہ دیکھ کوئی کیسی ہے. دیکھ کا ٹیسٹ آ گیا. لیکن کل پی ایم نے ایفرٹ کیا تھا ویژولی کہ اس کے لیے نیا شلوار قمیض, نیا کوٹ اور وہ سب کچھ کر کے, وہ ایک ویزیبل ایفرٹ تھا, بٹ فار اے رانگ ایکسرسائز. ٹھیک ہے, بالکل نقصان ہوا. مجھے صاحب 4 فروری کو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی بہت بڑی کوئی یہ بیٹھک ہونے جا رہی ہے. خطرناک میٹنگ ہے, اچھا, یہ میٹنگ خطرناک ہے. اور میں گورنمنٹ تو بڑا اس کو لائٹ لے رہی ہے. وہ کہہ رہی ہے 31 جنوری کو بھی استعفے نہیں آئے, کچھ بھی نہیں گورنمنٹ تو ہوا. اپنی گورنمنٹ کو بھی لائٹ لے رہی ہے ابھی تک. ان گورنمنٹ کا کیا ہے یار, وہ چھوڑ دیں آپ. وہ تو کہتے ہیں کہ آپ ان سے پوچھیں کل حادثہ کیوں ہوا, وہ کہہ دیں گے نون لیگ کا قصور ہے. ایسے ہی ہے. پھر بعد میں پتہ چلے گا کہ وہ ان کو. اسی طرح گورنمنٹ کوئی کام انگریزی میں کہتے ہیں نون لیگ والے اس کے خلاف ہے تو بغیر پڑھے. تو جب یہ عجیب ایک سیاست چل رہی ہے. کیا ہونے جا رہا ہے مطلب 4 فروری کو؟ میرا خیال ہے کہ 4 فروری کو ایک لائحہ عمل آ رہا ہے, اور پہلے تو وہ سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے ہوگا, ایک یونیفارم کینڈیڈیٹ رکھنے کے حوالے سے ہوگا, اچھا, اور اس کے بعد مختلف چیزیں اس میں ڈسکس ہوں گی. لیکن یہ پیپلز پارٹی کا جو فیصلہ تھا کہ ہم استعفے نہ دیں اور ہم وہاں پہ رہ کے ہم تنگ کریں, وہ زیادہ فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے. اور تب تک میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ کا بھی آ جائے گا کہ شو آف ہینڈس نہیں ہونا. تو گورنمنٹ جو ہے وہ خود فکس میں آ گئی ہے. اور یہ یاد رکھیں کہ پیپلز پارٹی کا 1 گھنٹہ پہلے شو آف ہینڈ جو تھا اس سے 65 ووٹ تھے, اور 1 گھنٹے بعد جب بیلٹ پڑا ہے تو 50 ووٹ تھے. اور پی ٹی آئی کے 20 لوگ پکڑے جا چکی ہیں پہلے, ٹھیک ہے, جنہوں نے غلط ووٹ ڈالا. اس وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس وقت پرویز خٹک بھی بلیک میل کر رہے ہیں پرائم منسٹر کو. بھی کام ہے, حکومت گرا سکتا ہوں. انہوں نے اس لیے کہا کہ ان کو 5 سیٹیں چاہیے سینٹ. وہ آپ نے کل اس پر پروگرام بھی کیا. انہوں نے یہ اس وجہ سے کہا, ہر آدمی اس ٹائم پہ ریوڑیاں کھلی ہوئی ہیں نا, تو ہر مکھی اب ان ریوڑیوں کے اوپر آ کے گر رہی ہے نا. ہر بندہ اپنی چیزیں بیچ رہا ہے. مکھی بھی, کاکروچ بھی, سارے اس کے اوپر آ کے گر رہے ہیں نا سارے آ کے. تو مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو جھٹکا لگ سکتا ہے سینٹ الیکشن میں. اگر مشترکہ کینڈیڈیٹ ہوتا ہے پی ڈی ایم کا, پھر کتنا پی ڈی اس آئی کا فائدہ ہی نہیں ہے. نہیں فائدہ. وہ آگے کہاں, پی ڈی ایم نے کہاں تک چلنا ہے, وہ تو حکومت کے خاتمے تک ہے نا. تو سینٹ تو کتنے سال رہنا ہے اس نے, تو وہ کون سی پی ڈی ایم اور کون سی اس کی پالیسی, پھر وہ اپنی پارٹی کے خلاف کیسے پی ڈی ایم کے لیے ووٹ کرے, یہ کرے, وہ ایک کچڑی پک جائے گی. وہ تھیوریٹیکلی تو بڑا اچھا لگتا ہے, لیکن اٹس ناٹ اے پریکٹیکل. کچھ خبریں آ رہی ہیں مطلب کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ کاف لیگ سے مدد مانگ رہی ہے یوسف رضا گیلانی کو الیکٹ کرنے کے لیے. تو کاف لیگ اس ٹائم بڑی مرکز نگاہ ہے, ہر کاف طرف وہ لیگ اور کھیل رہی ہے. پیپلز پارٹی کی ایک ورکنگ ریلیشن شپ رہی ہے, بالکل, اور بڑی اچھی رہی ہے, جس میں پرویز بھائی ڈپٹی پرائم منسٹر تھے, اور بڑی انہوں نے ایک دوسرے کی رسپیکٹ بھی کی اور کرتے بھی ہیں. کاف لیگ نے ایک کامل علی آغا کی تو سیٹ لی ہے, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ پی ٹی آئی کے کافی لوگ شاید کامل علی آغا کو ووٹ نہ دیں. اور بھائی اس وقت شو آف ہینڈ نہ ہونے کا فائدہ یہ ہے کہ جوڑ توڑ ہو رہی ہے. بالکل ایسے ہی. اچھا, اور دوسرا
डोंट बी सरप्राइज کہ قافلی کے ایک اور سیٹ بھی نکال لیں. اچھا ہاں اس کے علاوہ بھی یار عثمان بزدار کا جب الیکشن ہوا ہے ہاں جی تو اس سے کتنے زیادہ ووٹ پڑے ہیں پرویز الہی کو. کو اسپیکر کے لیے ووٹ پڑ گئے. بالکل ٹھیک تو یہ آپ قافلی جو ہے نا وہ مینیورنگ کر سکتی ہے, تبھی اور دیکھنا ہے. تو یعنی کہ 4 فروری کو کافی چیزیں جو ہیں وہ بڑی ڈیولپمنٹس ہمیں پی ڈی ایم کے سے نکلیں گی. اچھا مجھے صاحب آج ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے. سوشل میڈیا پر طوفان بدتمیزی مچا ہوا ہے. گلشن اقبال پارک میں شاعر مشرق علامہ اقبال کا مجسمہ بنایا کچھ مالیوں نے اگست کے مہینے میں. وہ مجسمہ بڑا بے تکا سا بنا اور اس پر جو ہے وہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے, حکومت کو تنقید کی جا رہی ہے. ان مالیوں کا کیا قصور ہے اب؟ یعنی ہمارے ہاں تو ہر چیز کو نیگیٹو لیا جاتا ہے. کوئی پرابلم یہ ہے کہ بجائے اس کے اپریشیٹ کریں کہ انہوں نے ایک خراج تحسین پیش کرنے کی کوشش کی, نہیں یہ اچھا کوئی بات نہیں, لیکن انہوں نے کی تو وہ کچھ اسکلپٹرس تو ہے نہیں. بالکل ٹھیک. آپ ٹاورنگ آف عیسیٰ ٹیڑھا ہے نا, لیننگ ٹاور آف عیسیٰ, ہاں جی اس کے اوپر سارے کہتے ہیں یہ آرکیٹیکٹ نے پتہ نہیں کیسا سوچا, یہ نہیں پتا کہ وہ ویسے ٹیڑھا ہو گیا, ٹھیک ہے نا, وہ بن ہی ٹیڑھا گیا. اسی طرح اور ہم فلاز دیکھتے ہیں. میں تو پہلی بار ہی زندگی میں گیا نا پیرس, تو میں اسپیشلی میری خواہش تھی بچپن کی, میں مونا لیزا کی میں نے پکچر دیکھنی ہے. تو میں میوزیم میں گیا, مونا لیزا میں نے سامنے دیکھا تو میں یہی ہے کہ بس یعنی ایک ہی ہے گا مونا لیزا, یہ تصویر ہے یوں کر کے کھڑی ہے, تو میں اس سے اچھی تو انارکلی میں بکتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. مجھے بڑے لوگوں نے سمجھایا نہیں اس میں یہ, میں کہا بتاؤ مجھے کیا ہے اس میں, کسی کو کچھ نہیں پتا. پھر میں نے ہر طرف ہو کے دیکھا کہ یار وہ کہتے ہیں کہ جدھر سے کھڑے ہو مونا لیزا لگتا ہے مجھے دیکھ رہی ہے, تو وہ بھی نہیں تھا. بات یہ ہے کہ جب کسی کا نام ہو جاتا ہے تو وہ جدے کار دانے ہوتے کملے بھی سے, ٹھیک ہے نا. یہ غریب مالیوں نے ایک ایفرٹ کیا, اور وہ کوئی اسکلپٹرز نہیں ہے, وہ کوئی آرٹسٹ نہیں ہے. آپ اس کو اسی مد میں دیکھ کے ان کو سرائیں, بلکہ گورنمنٹ کو اس کی سیریمنی کرنی چاہیے تھی اصولی طور پہ. حکومت نے اتنی بیک فٹ پہ کہ ابھی اس کو ریموو بھی کر لیا وہاں. یہ بیوقوفی کی بات ہے نا. اور یہ کرٹیسائز کرنے والے وہ لوگ ہیں جو سڑک پہ گاڑی ایک لین میں نہیں چلا سکتے, بالکل ایسا ہی ہے. جو موٹر سائیکل ایک جگہ نہیں رکھ سکتے, جو ہیلمٹ پہن کے نہیں چلا سکتے, جو خود کوئی اپنی زندگی ڈھنگ سے نہیں گزار سکتے, ٹھیک ہے نا. یہ وہ لوگ ہیں جو میٹھے پانی سے کتے نہلا رہے ہوتے ہیں. صحیح ہے. تو یہ قوم جو ہے نا یہ بتائے گی ہر ایک کو کہ ایفرٹ کیسے کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. جب برا ایفرٹ ہوتا ہے یا کمزور ایفرٹ ہوتا ہے تو اس سے بعد ہی بہتر ایفرٹ ہوتا ہے. لیکن آپ کوئی ایفرٹ ہی نہ ہونے دیں تو کوئی اچھا کبھی بھی نہیں ہوگا. کیا برائی ہے اس میں؟ ویسا یہ ہماری قوم کی کیا عادت بن گئی کہ ہر چیز پر کرٹیسائز کرنا, میں اب ہر چیز کو نیگیٹو. مجھے ابھی میں نے نا تھوڑے دن پہلے فلم سٹار شان ہے نا, انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا اتنی انٹالرنس ہو گئی ہے اس سوسائٹی میں کہ 10 فٹ کی رہ گئی ہے. یعنی جو آدمی 11 فٹ دور کھڑا ہے نا وہاں سے برائی کر دے گا, صحیح بات. ٹھیک ہے نا. جو 12 فٹ دور کھڑا ہے وہ تو ادھر سے گالی دیتا ہے. 10 فٹ تک ہی ہم بس لحاظ کریں کہ یار اس کو آواز نہ آ رہی ہو میری, میں نہ آپ ادھر بڑے یار ہے اینکر ہے, ٹھیک ہے. تو بد لحاظ ہو گئے ہم لوگ بالکل ہی. اچھا ایک آخری معاملہ بڑا امپورٹنٹ ہے. کل رات کو اسلام آباد میں مبشر صاحب ایک ٹریفک حادثہ ہوا. کہا جا رہا ہے کہ اس میں کشمالہ طارق صاحب کے ایک صاحبہ کے جو شوہر ہیں وہ تھے, ان کے بیٹے تھے. ابھی تک سمجھ نہیں آ سکی. جو سی سی ٹی وی ویڈیو ہمیں نظر آئی ہے اس میں بھی ہے کہ ایک مہران گاڑی آتی ہے, ریڈ سگنل ہوا, مہران گاڑی نے یو ٹرن لینے کی کوشش کی, لیگزس گاڑی نے اس کو ہٹ کیا. ابھی تک جو ہے وہ کنفیوژن کریٹ ہوئی ہوئی ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو یہ بہت ہی ایک انفارچونیٹ واقعہ ہے. اللہ رحم کرے جن کے گھروں میں موت ہو گئی ہے, ان کے لیے کوئی بھی ایکسپلینیشن, ان کے لیے کوئی بھی ایکسپلینیشن کافی نہیں ہے. وہ تو ان کی پوری قیامت صغریٰ آ گئی نا اس گھر پہ. تو آدمی صرف فاتحہ پڑھ سکتا ہے اور آدمی صرف ہمدردی کر سکتا ہے یا ہم بات کر سکتے ہیں. باقی جو اللہ تعالیٰ کا ایک اپنا نظام ہے اس نظام کے اندر ہم چل رہے ہیں. لیکن مجھے جو اس کے اوپر ساری چیز ہو رہی ہے نا وہ یہ ہے کہ جتنی رپورٹنگ اس کے اوپر ہو رہی ہے مجھے اس کے اوپر بڑا اعتراض ہے. اور جو کل رات کو ہی میں دیکھ رہا تھا اے آر وائی پہ بھی اور جیو پہ بھی ہر جگہ رپورٹ ہے, لیکن ایک چینل خاص طور پہ وہ کیا کر رہا تھا کہ ان کے بیٹے کی تصویر بار بار یوں چلا رہا ہے, دکھا رہا ہے کہ موبائل پہ یہ وہ, اور امپریشن یہ آ رہا ہے کہ گاڑی بیٹا چلا رہا تھا اور وہ ریکلیس تھا. بیسیکلی یہ بھی نہیں کہ چلا وہ رہا, چلا بھی سکتا ہے, ایسی کیا بات ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ ریکلیس تھا. یہ ٹوٹلی غلط رپورٹنگ تھی. ہوا کیا کہ گاڑیوں کا ان کا کئی گاڑیاں ان کی جا رہی ہیں, 2-3 گاڑیاں, اور ایک 2 کر کے یہ بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ گاڑیوں میں سو رہے تھے. یہ لاہور سے جا رہے تھے,
सही है। ठीक है ना। अब लेट नाइट ये इस्लामाबाद पहुंचे हैं, वो भी ड्राइवर चला रहा है, पिछली गाड़ी भी ड्राइवर चला रहा है ये तो, और वो जो उनके हस्बैंड है वकास साहब, वो सो रहे हैं रेयर सीट पे अगली गाड़ी के। और जब इम्पैक्ट हुआ है तो वो बल्कि उछल के आगे भी लगा और उनको किरचियाँ विरचियाँ भी लगी और जख्मी भी हुए हैं। इसी तरह दूसरों का हुआ। ये भी फैक्ट है कि वो जो मेहरान है उसने भी कानून तोड़ा, रॉन्ग इशारे टर्न किए। लेने की कोशिश। और ये भी सही है कि इनके ड्राइवर ने भी गलत चलाई और उसने भी कानून तोड़ा, क्योंकि जब आप ओवर स्पीड करते हैं तो कानून ही आप तोड़ रहे हैं ना। या आप अगर स्लो नहीं करे या ब्रेक नहीं या वो पता नहीं अब चला चला के वो थक गया हुआ था कि उसका रिएक्शन स्लो था और उसने ब्रेक नहीं मारी। मैं तो ये समझता हूँ, मैंने वीडियो नहीं देखी, लेकिन मुझे आई विटनेसेस ने बताया, मैं आपको वो बात बता रहा हूँ। और ये हो गया। मैं पहले दिन से एक बात का कायल हूँ। अच्छा, इसको अब आप अमीर और गरीब की जब जंग बना के ट्वीटें करना शुरू हो जाते हैं ना, तो ये बहुत ही एक आप जाहिल आदमी की निशानी है। ज़िंदगी चली जाए उसका पैसे से क्या ताल्लुक़ है। ज़िंदगी ज़िंदगी होती है, इंसान के आज़ा जिस्म के उसके होते हैं, और वो अल्लाह ताला हर एक को महफूज रखे। अच्छा, दूसरा हमारी एक आदत है कि हम सरकारी नंबर प्लेट वाली गाड़ी या दूसरी गाड़ी जो है ना, उसको हमने ड्रामेटाइज़ करना है। एम्बुलेंस किसने बुलाई? वकास ने। पुलिस को किसने कॉल किया वहाँ पे? वकास ने। कौन वहाँ पे खड़ा रहा कि जब तक ज़ख्मी शिफ्ट नहीं होते? उसको आप कह रहे हैं कि ये भाग गया वहाँ से। तो ये भी गलत बात है। बिल्कुल ठीक है। ये रिपोर्टिंग ही गलत है। लेकिन मैं आपको पहले दिन से बताऊँ, अगर आप इसकी तय में जाते हैं, हमने कमर ज़मान कायरा साहब के बेटे के एक्सीडेंट पे हमने कितने प्रोग्राम किए, उसके अलावा भी हमने किए। जब तक इस मुल्क में ट्रैफिक लॉ सही तरह इम्प्लीमेंट नहीं होते और उनके पास सख्त से सख्त सज़ाएं नहीं मिलती, और वो सज़ा सिर्फ लाइसेंस की मुअत्तली नहीं है, वो सज़ा फिर अंदर जाने की है, ठीक है, तब तक इस मुल्क में गैर फितरी तौर पे हादसात होते रहेंगे। हादसात दुनिया में हर जगह होते हैं, अमवात भी हर जगह होती हैं, लेकिन जब आपकी केयरलेसनेस की वजह से हो ना, तो उसका बड़ा दुख होता है। जब आपकी यानी उम्र ही ना हो जाने की और आप चले जाएं, तो वो तो अल्टीमेट दुख की बात है। तो यहाँ पे अब गवर्नमेंट को ये भी फैसला करना है ना कि आपके 50% तो गाड़ियाँ जो सड़क पे चल रही हैं उनका लाइसेंस ही नहीं है, कोई 20% की रजिस्ट्रेशन नहीं है, बाकी उन्हें टोकन नहीं दिए हुए, किसी गाड़ी का कोई चेकअप नहीं होता। एनुअल का टायर रॉड खुल गया, ब्रेक नहीं लगी, ब्रेक खराब है, या टायर घिसे में, ये कोई चेकअप नहीं होता। अल्लाह तवक्कल चल रही है पूरी मुल्क की ट्रैफिक। जो हादसा हुए हैं वो टायरों जी, वो पूरे अल्लाह तवक्कल मुल्क के जो है की ट्रैफिक चल रही है। तो ये तो गवर्नमेंट की भी नाअहली है और मुतादिद गवर्नमेंट्स की नाअहली है। मेरा ख्याल है कि ट्रैफिक को आपको पता है, हमने एक 2 प्रोग्राम्स किए थे, 70,000 डेथ्स हुई हैं वॉर ऑन टेरर के ऊपर पिछले 10 साल में, और जो हमें एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक हमने पता किया था 1,20,000 डेथ्स हुई हैं ट्रैफिक हादसा में। अब आप सोच लें कि वॉर ऑन टेरर से बड़ा टेरर है ये। बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक है। आप इसको लड़ाई झगड़ों में इलाज ना करें इसका, ये हो गया ना, ठीक है। अब ट्रैफिक लॉस को इम्प्लीमेंट कर दें, भले अंदर करें। बिल्कुल सही है। हर बंदे को जो गाड़ी में चलाने वाला है, गाड़ी में बैठने वाला है, कि भाई तुमने एडवाइस क्यों नहीं किया, आहिस्ता जो भी है, आप कानून के मुताबिक एक्ट करें उसके ऊपर। उसमें यह ना देखें कौन बड़ा कौन छोटा, लेकिन विक्टिमाइज भी ना करें कि अगर एक बच्चा गाड़ी नहीं चला रहा तो आप उसकी तस्वीरें दी जा रहे हैं, उसका नाम दी जा रहे हैं, ये भी ज्यादती है। ठीक है। और ट्रैफिक लॉज जो हैं उस पर उसको जब तक आप उनको मजबूती से इम्प्लीमेंट नहीं करते, तब तक आप फिर रोना ही रोते रहेंगे। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया नाज़रीन। मशहूर लुक़मान साहब का तज़िया आपने सुना, और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जब तक पाकिस्तान में ट्रैफिक लॉज नहीं होंगे और जो वॉर ऑन टेरर में डेथ्स हैं और जो ट्रैफिक हादसा में हैं, शॉकिंग ये जो है वो हमारे सामने फिगर्स हैं, इस पर ज़रूर काम होना चाहिए। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मज़ीद वीडियोज़ आप तक पहुँच रहे हैं। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।